کے نیچے اور قبرستان پہ جن رہتے ہیں، یہ کیا صحیح ہے؟ دیکھیں، جہاں پر اللہ کا ذکر نہیں ہوتا ہے تو ایک اصول، ایک جنرل تھم رول ہے، اب اگر پیڑوں کے نیچے اللہ کا ذکر، کامن سا ایک پرسپشن ہے کہ یہ پیڑوں کے نیچے، پیپل کے پیڑ کے نیچے فار ایگزامپل، ایسا خاص طور سے ہم اپنی طرف سے جو طے کر لیتے ہیں تو ویسا بھی صحیح نہیں ہے، کیونکہ کئی ایسے درخت ہوتے وہاں پر ہوتے نہیں ہے، تو خاما کے ڈرنے کی کیا ضرورت ہے، لیکن تجربہ ایکسپیرینس بتایا گیا کہ اکثر یہاں پر پائے جاتے ہیں، تو ہو سکتا کسی ایریے میں کوئی ایک مخصوص ایریا بعض اوقات معروف ہو جاتا ہے کہ یہاں پر ان کے رہنے کی جگہ ہے، لیکن اس کو عقیدہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمیشہ رہتا ہی رہتا ہے۔ سمپل اصل میں رول یہ ہے کہ جہاں پر اللہ کا ذکر زیادہ نہیں ہوتا، ضرور وہاں پر کچھ اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہوگی، ضرور وہاں پر کوئی شرک ہو رہا ہوگا، یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے خلاف کوئی بت پرستی کا یا کچھ ایسا کام ہو رہا ہوگا جس کو اللہ پسند نہیں کرتا۔ جہاں پر جس چیز کو اللہ پسند نہیں کرتا، وہاں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت ہٹ جاتی اس ایریے سے، اور نتیجے میں وہاں پر کیا جنوں کا شیطانوں کا بسیرا ہو جاتا ہے، کیونکہ وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا، جو رحمان کے ذکر سے منہ موڑتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وہاں پر ہم شیطان کو مسلط کر دیتے ہیں۔ تو ایک جنرل رول ہے، اس لیے ہم کیا کہتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، شیطان الرجیم سے ہم پناہ مانگتے ہیں۔ کس کی پناہ میں آتے ہیں؟ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پناہ لیتے ہیں۔ تو یہاں پر کیا بتایا جا رہا ہے، جب آپ بسم اللہ کہتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہتے ہیں، جہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو پھر وہاں پر شیطانوں کا، جنوں کا چانس جو ہے نا وہاں پر رہتا نہیں ہے۔ تو اصل پوائنٹ یہ ہے، ویسے تو عرب میں بھی یہ مشہور تھا، آدمی جب مر جاتا ہے تو اس کی جو کھوپڑی ہوتی ہے، اس کھوپڑی میں سے ایک پرندہ نکلتا ہے، یا اسی طریقے سے عرب میں یہ تھا کہ الو جو ہوتا ہے، ایک خاص قسم کا پرندہ، اول جس کو ہم کہتے ہیں، الو پر جن سوار ہو کر گھروں میں داخل ہوتا ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کلیئر فرما دیا کہ الو پر نہیں ہوتا، اسی طرح کھوپڑی میں سے بھی ایسا کوئی جانور، لا عدوا ولا طیرتا ولا حامہ، حامہ حامہ کا مطلب ہے کہ الو والے جو کانسیپٹ ہے وہ صحیح نہیں ہے، آپ نے فرما دیا۔ لیکن ساتھ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا، صحیح الجامع صغیر کی جو روایت ہے اس میں اگر آپ پڑھتے ہیں حدیث نمبر 3114 کے مطابق، اگر آپ پڑھتے ہیں تو اس میں بتایا گیا کہ کچھ جن ایسے ہیں ان کو باقاعدہ پر ہے اور ہوا میں اڑتے ہیں، کچھ جن ایسے ہیں جو حیات اور عقارب یعنی سانپ اور بچھو کی شکل میں آتے ہیں، اور کچھ ہیں جو ادھر ادھر آوارہ طور پہ گھومتے رہتے ہیں۔ کالا کتا، کالا کتا خاص طور سے پوری طرح سے کالا کتا ہو اور دو وائٹ وائٹ ڈاٹ آپ کو نظر آتے، اس ٹائپ کا جو کتا ہے اکثر شیطان اور جن اس کو سواری بنا لیتے۔ تو ایسے بات جیسے سانپ کو سواری بنانے کا، بچھو کو بنانے کا، سواری بنانے کا ذکر ملتا ہے، لیکن اپنی طرف سے ہم طے نہیں کر لینا ہے کہ یہ درخت ہوگا، یہ الو ہوگا۔ الو کا تو آپ نے انکار ہی کر دیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا نہیں ہے، لیکن ایک اچھا خاصا انسان جو اللہ کا ذکر نہیں کرتا اس انسان کے اندر آ جاتا ہے۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔